बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। आज हम आपकी मुलाकात करवाएंगे डॉक्टर कमल फ़िरोज़ साहब से, एक अदबी शख्सियत, और अदब के हवाले से इनका बहुत बड़ा नाम है। इनको तमग़े हुस्न कारकर्दगी मिला अदब के हवाले से, प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस। फिर इनको सदारती तमग़े इम्तियाज़ मिला, वो भी अदब के हवाले से। और फिर इन पर एक ख़ातून ने मक़ाला लिखा जिस पर एमफिल किया गया, और बहुत अदबी शख्सियत हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये मेरे बहुत पुराने पेशेंट हैं। ये मेरे पास आए थे 4 दिसंबर 2003 को। डॉक्टर कमल फ़िरोज़ जो पैदा हुए 4 अप्रैल 1938 को, और अपनी ज़िंदगी के 84 साल मुकम्मल कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? खुदावंद का शुक्र है, ठीक ठाक हूँ, तो आपके पास बैठा हूँ। हाँ, नहीं ये तो खैर बात है, लेकिन वो कहते हैं ना कि कुछ अल्फाज ऐसे हैं जो चाहिए होते हैं बात शुरू करने के लिए। ये कुछ रस्मी अल्फाज एक होते हैं, रस्मन। ठीक है ना। चलिए बहरहाल, अब ये मुझे बताइए डॉक्टर साहब कि आजकल कोई अदब तख्लीक हो रहा है? जी हाँ, वो अदब की वो सूरत हाल जी। अमूमन लोग कहते हैं कि अदब तख्लीक नहीं हो रहा। अच्छा। मैं समझता हूँ कि अदब तख्लीक हो रहा है। जी। नए लिखने वाले बहुत बड़ी तादाद में मौजूद हैं। अच्छा। और हलकों के मुख्तलिफ हलकों में उनकी तख्लीकात पेश भी की जा रही हैं, और मुख्तलिफ पब्लिशर उनकी किताबें छाप भी रहे हैं। फिर उन किताबों की तकरीब रूनुमाई मुख्तलिफ हल्का रबाब ज़ौक़ में, अदबी बैठक में, और अकाडमी ऑफ लिटरेचर में होती रहती हैं। इससे ये नहीं कहना चाहिए कि अदब तख्लीक नहीं हो रहा। अच्छा, लेकिन मेयारी अदब, मयारी मतलब है, देखिए मयार का फैसला नाक़दीन करते हैं। अच्छा। मैं और आप नहीं करते जी। चीज़ें छप रही हैं जी। और उस पर तबसरे आते हैं। ये आने वाला वक्त फैसला करेगा जी कि इसका क्या मुकाम और मयार था। ये बताएं, मीर तक़ी मीर, गालिब, इक़बाल आज पैदा हो रहे हैं? नहीं, मीर दोबारा पैदा नहीं होगा। अच्छा। गालिब भी गालिब तो हर अहद पे गालिब है। जब तक उर्दू ज़ुबान ज़िंदा है जी, और उस वक़्त तक गालिब रहेगा। जी। और ख़ुद गालिब मीर तकी मीर के मुतक़िद थे। अच्छा। और उन्होंने ख़ुद कहा, गालिब ने, कि गालिब अपना भी अकीदा है बकौले नासिख। आप बेबहरा हैं जो मुतक़दे मीर नहीं। वाह, बहुत आला। ये गालिब ने कहा जी। उनके अपने दौर के शायर थे इमाम बख्श नासिख। अच्छा। उन्होंने कहा था कि वो मुतक़दे मीर हैं, कि आप बेबहरा हैं जो मुतक़दे मीर नहीं। तो गालिब ने उस मिसरे पर को कबूल करते हुए कहा कि गालिब अपना भी अकीदा है बकौले नासिख, इमाम बख्श नासिख। जी जी। गालिब अपना भी अकीदा है बकौले नासिख, आप बेबहरा हैं जो मुतक़दे मीर नहीं। बहुत आला बात। और ये तो उसके बाद जी इकबाल आ गए। इकबाल के बाद ये शायरों का अहद बनता है, एक मीर का अहद, एक गालिब का अहद, फिर इकबाल का अहद बना। आज हम फैज़ के अहद में जिंदा। बेशक बेशक। ये फैज़ अहमद फैज़ का है। बेशक। यानी अब फैज़ अहमद फैज़ हो गए, अल्लामा मोहम्मद इकबाल हो गए, मिर्ज़ा गालिब हो गए, मीर तक़ी मीर हो गए, और वो जो दूसरे बड़े बड़े असातिज़ा गुज़रे जिन्होंने अदब के हवाले से बहुत काम किया। अब तो अगर देखा जाए तो डॉक्टर साहब, वो जो एक उर्दू अदब की शक्ल थी, क्या उर्दू अपनी असल शक्ल में मौजूद है? मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि उर्दू बेशक दिल्ली और लखनऊ में पैदा हुई जी, लेकिन पंजाब ने जितनी खिदमत इसकी की है जी, वो इसने पंजाब ने उर्दू को बाकायदा एक कौमी ज़ुबान बना दिया, और ये हमारे मुल्क की कौमी ज़ुबान बन गई। खुद कायदे आज़म ने कहा कि इस मुल्क की कौमी ज़ुबान उर्दू होगी। और मैं जैसे पहले अर्ज़ कर रहा था कि हर दौर में बड़े शायर होते हैं और
اس میں سے کوئی ایک عہد بن جاتا ہے. میر تقی میر میں خواجہ میر درد تھے. اچھا. کتنے بڑے شاعر تھے جنہوں نے ایک شعر بڑا ان کا معروف ہے کہ تر دامنی پہ شیخ ہماری نہ جاہیو، دامن نہ چھوڑ دیں تو فرشتے وضو کریں. خواجہ میر درد. پھر غالب کا عہد آتا ہے. غالب کے عہد میں بہت بڑے شاعر تھے. حکیم مومن خان مومن، بہت بڑا نام، جن کے ایک شعر کے بارے میں مومن کو غالب نے کہا کہ یہ شعر مجھے دے دو اور میرا پورا دیوان لے لو. وہ شعر آپ کو بھی یاد ہے کہ تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا. میں نے بھی اس شعر میں ترمیم کر کے کچھ اپنا سا بات کر لی ہوئی ہے کہ تم میرے پاس ہوتی ہو گویا جب کوئی دوسری نہیں ہوتی. بہرحال یہ تقلید غالب و میر ہے. تو یہ جو مومن تھے کتنے بڑے شاعر تھے اس دور کے. میر تقی میر کے دور میں حکیم مومن خان مومن، ابراہیم ذوق جو استاد تھے بہادر شاہ ظفر کے، جن کا ہے کہ ایک شعر بہت عمدہ ہے کہ اے ذوق کسی ہمدم دیرینہ کا ملنا، اے ذوق کسی ہمدم دیرینہ کا ملنا بہتر ہے ملاقات مسیحا و خضر سے. اے ذوق کسی ہمدم دیرینہ کا ملنا بہتر ہے ملاقات مسیحا و خضر سے. اچھا، آپ نے یہ کہا مومن کے دو شعر سن لیں کہ میں ہوا کافر تو وہ کافر مسلمان ہو گیا، اور زاہد کم ظرف نے مجھے کافر جانا اور کافر یہ سمجھتا ہے کہ مسلمان ہوں میں. یہ حکیم مومن خان مومن. یہ بتائیں ڈاکٹر صاحب کہ بہادر شاہ ظفر کو آپ کس لیول کا شاعر مانتے ہیں؟ بہادر شاہ ظفر غالب کے شاگردوں میں سے تھے. مومن سے نہ انہوں نے ابراہیم ذوق سے بھی اصلاح لی، غالب سے بھی اصلاح لی. اچھے شاعر تھے اور ان کے نغمات بہت معروف ہوئے کہ دو غز زمین بھی نہ ملی کوئے یار میں. آپ نے دیکھا کہ ڈاکٹر کمل فیروز ماشاءاللہ کتنی صحت کے حامل اور کتنے ولولے سے یہ سارا بتا رہے ہیں، جبکہ اگر ہم دیکھیں ان کو ٹرپل ویسل ڈیزیز، دل کی تینوں نالیاں بند تھیں، ان کا ورک اپ کیا گیا تھا اور انہوں نے دواؤں کی پابندی کی، انہوں نے خوراک میں تبدیلی کی، انہوں نے لائف سٹائل ماڈیفائی کیا، اور آج آپ کے سامنے الحمدللہ 19 سال ان کو ہمارے پاس ہو گئے ہیں اور اتنی اچھی زندگی گزار رہے ہیں. ابھی آج میرے پاس آئے کہ میں نے انگلینڈ جانا ہے تو میرا اب فالو اپ کے لیے میں آیا ہوں، لیکن 4-5 سال پہلے ان کی دل کی دھڑکن کم ہو گئی. یہ دل کے ساتھ بہت شعر و شاعری کرتے رہتے ہیں، دل ان کو بہت تنگ کرتا ہے. یہ جب دل کے بارے میں کچھ ایسے اشعار کہہ جاتے ہیں تو پھر دل کہتا ہے کہ ٹھیک ہے آپ میرے بارے میں اشعار کہیں، میں بھی پھر آپ کو ایسا سبق سکھاؤں گا کہ آپ یاد رکھیں گے. پھر کیا ہوا کہ دل کی دھڑکن کم ہو گئی، اس نے اپنی سپیڈ کم کر دی، دل نے اپنی رفتار کم کر دی، پھر ان کو پیس میکر ڈالنا پڑا. 2016 میں ان کو پیس میکر ڈالا اور ماشاءاللہ بہت اچھی زندگی گزار رہے ہیں. ہم نے سوچا کہ دل کے مریضوں کے لیے جو یہ سوچ کے بیٹھ جاتے ہیں کہ اب ہارٹ اٹیک ہو گیا ہے، ہمیں ہارٹ فیلئر کا پرابلم ہو گیا ہے، ہمیں دل کی تکلیف ہو گئی ہے، اب ہم کوئی کام نہیں کر سکتے، جیسے میں ہمیشہ آپ سے کہتا ہوں، اور اب تو بستر پہ زندگی کے دن گزارنے ہیں، بس دوائیں کھانی ہیں اور انتظار کرنا ہے کہ کب ہمارا بلاوا آئے. ڈاکٹر کمل فیروز صاحب کی مثال آپ کے سامنے ہے. ڈاکٹر صاحب کچھ دل کے حوالے سے بتائیں، دل کی کچھ باتیں سنتے ہیں آپ؟ ہاں، اصل میں یہ ہے جی کہ ایک بیماری دل ہوتی ہے جی جو جس کا امیر نے بھی ذکر کیا جی کہ دیکھا اس بیماری دل نے آخر کام تمام کیا. جی. اور وہ بیماری دل جو ہے اس کا باعث شاعروں کا محبوب ہوتا ہے. اچھا. اور اسی حوالے سے مجھے میں نے بھی ایک شعر کہا جی. لیکن اتفاق سے وہ آپ پر فٹ ہو گیا. اچھا. کہ وہ تیرا مسیحا ہے تو پھر خیر نہیں ہے، لے ڈوبے گا تو اے دل بیمار مجھے بھی. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و زندگی دے. خواتین و حضرات، آج کے لیے اتنا کافی ہے دل کے مریضوں کے لیے کہ اگر ڈاکٹر کمل فیروز دل کی بیماری ہونے کے باوجود
اس انداز سے زندگی گزار رہے ہیں تو ہم سب کو زندگی کے دن گزارنے چاہیے ایک بھرپور، توانا، صحت مند دل کے ساتھ۔ اپنا بہت خیال کیجیے گا۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا۔ آپ شاد رہیں ڈاکٹر صاحب اور آباد رہیں۔ آپ نے جب سے میں آپ کے زیر علاج آیا ہوں آپ کی ہدایت کے مطابق عمل کر رہا ہوں اور بہت اچھی صحت مند زندگی گزار رہا ہوں۔ الحمدللہ۔ خداوند کا بہت بہت شکریہ۔ اگلے پروگرام میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ اپنا بہت خیال کیجیے گا۔ السلام علیکم۔